किसी के कितने, और बाद अम्बिया अलैहिस्सलाम के साथ एक या दो ही होंगे, और बाद ऐसे पैगंबर भी होंगे कि एक ही حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک سارے نبیوں کے ان امتیوں کی ہوگی جو پہلی دفعہ جنت میں جا رہے ہیں، اور فرمایا 80 صفے صرف اور صرف میری امت کی ہوگی۔ حضرت نے اس پر فخر فرمایا کہ میرے متبعین سب سے زیادہ جنت میں جائیں گے۔ اب ہم جب دیکھتے ہیں کہ ان میں آپ کے متبعین میں چاروں ائمہ کے تابعدار اور مقلدین ہیں، ان میں غالب اکثریت ہمیشہ ہمیشہ حنفیوں کو رہی۔ چنانچہ ملا علی قاری مکی رحمتہ اللہ تعالی علیہ مکہ مکرمہ میں بیٹھ کر لکھ رہے ہیں، فرمایا کہ حساب جب لگایا گیا ہر زمانے میں دو تہائی اکثریت حنفیت کو حاصل رہی، اس لیے بعض لوگوں نے کشف میں دیکھا کہ واقعتاً ہم نے گنے کے میدان قیامت میں جنتیوں کی 120 صفے ہیں، ان میں 40 صفے پہلے نبیوں کی امتوں کی ہیں اور 80 صفے حضور پاک کی امت کی ہیں۔ پھر ان میں جب ہم نے امتحان کرنا شروع کیا تو ان 80 صفوں میں سے 60 صفے حنفیوں کی تھی اور 20 صفے تینوں اماموں کے مقلدین کی تھی۔ تو ویسے بھی یہ بات بالکل واضح ہے کہ ہمیشہ اس دنیا میں اہل سنت والجماعت میں واضح اکثریت حنفیوں کو ہی نصیب رہی ہے۔ تو جس طرح سارے دینوں میں دین اسلام غالب رہا، وَالَّذِي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَىٰ وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، اس میں اللہ تبارک و تعالی نے واضح پیش کی فرمائی کہ یہ دین سارے دینوں پر غالب آئے۔ اب اس وقت بڑے بڑے دین تھے کون سے؟ عرب کے لوگ پرستی کرتے تھے، مشرک تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عرب میں بت پرستوں پر آپ کا دین غالب آ گیا۔ اس کے بعد خلافت راستہ میں آپ کے دین کا غلبہ یہود اور نصارا پر ہو گیا، قیصر و کسرا کے تاج رون ڈالے گئے۔ لیکن ابھی ہندو، جین مت، بدھ مت، یہ بڑے بڑے مذاہب جو دنیا کے تھے، ان کی طرف توجہ نہیں ہوئی۔ سنن نسائی شریف جو سیاہ سکتا کی کتاب ہے، اس کی دوسری جلد میں باقاعدہ باب ہے، باب غزوۃ الہند، کہ ہندوستان کو فتح کیا جائے گا۔ فرمایا کہ ہندوستان کے فتح کرنے والے مجاہدین اور عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ مل کر جہاد کرنے والے دونوں قیامت میں ایک درجے میں ہوں گے۔ اب یہ ساری دنیا جانتی ہے، ایک تاریخی حقیقت ہے کہ ہندوستان کے فاتح جو ہیں وہ صرف اور صرف حنفی ہیں، خاندان غلامہ حنفی، خاندان گوری حنفی، خاندان سادات حنفی، خاندان سوری حنفی، خاندان مغلیہ حنفی۔ تو یہ سارے کے سارے احناف تھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی وجہ سے ان ادیان پر اسلام کو غلبہ نصیب فرمایا۔ ہمارے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عالمگیر نبی تھے، ساری دنیا کے نبی تھے، پہلے انبیاء علیہ السلام کی طرح صرف کسی ایک قوم یا ایک شہر کے نبی نہیں تھے۔ تو جب عالمگیر نبی تھے تو پوری دنیا میں آپ کا دین پھیلنا چاہیے تھا یا نہیں؟ اب کبھی آپ نے یہ غور کیا کہ کن کے ذریعے خدا کا قرآن ساری دنیا میں پہنچا؟ وہ کون تھے جنہوں نے ساری دنیا میں جا کر کالا سن کے الفاظ سنائے؟ وہ کون لوگ تھے جنہوں نے نبی پاک کا کلمہ ساری دنیا میں پڑھایا؟ تو ملکوں کی تاریخ دیکھیں، آپ کو صرف حنفی ملیں گے۔ آج ہوائی جہاز کا دور ہے نا، آپ ہی بتائیں کہ آپ کے علاقے میں شافعیوں نے قرآن کے کتنے مدرسے کھولے ہیں ہوائی جہاز کے دور میں؟ مارکیوں نے کتنے مدرسے کھولے افغانستان میں؟ ہمبلیوں نے کتنے مدرسے آگے کھولے ہیں جا کے کہیں؟
آج ہمارے اتہاس کے دور میں جس وقت سب قسم کی رعایتیں موجود ہیں، آج بھی دوسرے مذاہب ابھی ساری دنیا میں اپنے مدارس نہیں بنا سکے، اپنی مساجد نہیں بنا سکے اور اپنی فقہ کو کہیں نافذ نہیں کر سکے، لیکن ساری دنیا میں خدا کا قرآن پہنچانے کا سیرا صرف اور صرف مذہبیوں کے ساتھ ہے، ساری دنیا میں نبی پاک کا کلمہ پڑھانے کا سہرا صرف اور صرف ہنفیوں کے سر پر ہے۔ اس زمانے میں جب کہیں سڑکیں نہیں ہوتی تھی، جنگلوں میں سے سفر کرنا پڑتا تھا، تاریخوں میں لکھا ہے کہ سرکے میں روئی بھگو کر اس کو کچے کر لیتے تھے، پانی میلوں تک نہیں ملتا تھا تو اس روئی کو منہ میں رکھ لیتے تھے تاکہ اس کی وجہ سے لعاب زیادہ پیدا ہو اور پیاس سے انسان محفوظ رہے، پیاس کی شدت سے۔ اس طریقے سے ہنفی قرآن کو سینے سے لگا کر دنیا کے ہر ملک میں پہنچ گئے، اس طریقے سے ہنفی اللہ کے نبی کا کلمہ لے کر دنیا کے ہر ملک میں پہنچے ہیں، اسی طریقے سے خدا کی احادیث آپ نے اور نبی کی سنت پوری جگہوں پر پہنچائی۔ تو قرآن پاک کی یہ غلبے، دین اسلام کے غلبے کی پیش گوئیاں اور قرآن پاک کے عالمگیر ہونے کے بارے میں جتنی آیات اور احادیث ہیں، وہ جس طرح اسلام کی صداقت کی واضح دلیلیں ہیں، اسی طرح حنفیت کی صداقت کی بھی نہایت واضح دلیلیں ہیں۔ اور غلبہ دو ہی طرح سے ہوتا ہے، دینی مسائل میں دلائل سے غلبہ اور سیاسی غلبہ۔ قرآن پاک نے جس طرح مسائل کا ذکر فرمایا، دلائل کا ذکر فرمایا، اسی طرح باقاعدہ خلاف سے راجہ کی بھی فرمائی یا نہیں فرمائی، اور خلاف سے راجہ کے لیے دین اسلام میں غلبہ شروع ہوا یا نہیں ہوا، تو کیا یہ سیاسی غلبہ 30-40 سال کے لیے رہنا تھا یا اس سے بعد بھی کہیں رہنے کی ضرورت تھی؟ اگر 30 سال کے بعد ختم ہو جاتا یہ، وہ جب ہم جیل میں تھے ایک بات یاد آئی، تو ڈاکٹر سلیم صاحب جماعت مبعوثی جماعت کا آدمی تھا، مجھے کہنے لگا کہ ہمارا اوکاڑے میں جو جنرل سیکرٹری ہے نا ڈاکٹر ذاکر حسین، بہت ہی اچھا آدمی ہے، جماعت اسلامی کا جنرل سیکرٹری ہے لیکن مذہب شیعہ ہے، تو وہ بھی جیل میں آیا ہوا ہے، اگر اس سے بات کرے تو وہ اس کے 2-3 سوال بڑے پریشان کن ہیں۔ میں نے کہا یہاں ہم ایسے مسائل چھیڑیں گے تو لوگ کیا تاثر لیں گے کہ ہمیں تو اکٹھے کرتے ہیں اور یہ مولوی خود لڑتے ہیں۔ میں نے کہا جب سب سو جائیں گے نا 12-1 بجے، اس وقت ہم 3-4 بیٹھ جائیں گے اگر ضروری بات کرنی ہے۔ بیٹھ گئے، وہ مجھے پوچھنے لگا کہ آپ کے خیال میں شیعہ سنی میں سب سے بڑا اختلافی مسئلہ کون سا ہے؟ میں نے کہا تحریف قرآن کا۔ کہنے لگا نہیں، امامت کا مسئلہ۔ میں نے کہا آپ نے بھی صحیح کہا ہے، میں بھی صحیح کہہ رہا ہوں کہ پہلے ابتدا آپ نے اسی کی رکھی تھی مسئلہ امامت کی، لیکن جب اس مسئلے کو آپ نے اصول دین میں شامل کیا تو سنیوں نے ایک واضح مطالبہ آپ سے کیا تھا کہ دیکھو توحید اصول دین میں ہے، سینکڑوں آیتیں صاف توحید پر دلالت کرتی ہیں، کسی کافر عربی دان کے سامنے بھی رکھیں تو اس کا ترجمہ توحید والا کرے گا۔ نبوت اور قیامت اصول دین میں سے ہمارے ہاں سینکڑوں ایسے قرآن پاک میں موجود ہیں جو ان مسائل پر واضح دلالت کرتی ہیں۔ اگر امامت کا مسئلہ اصول دین میں سے ہے تو اس پر بھی ایسی آیت آپ پیش کریں مانے ہو، جس کا غیر مسلم پڑھنے کے بعد مانے کے باقی امامت اصول دین میں سے۔ اس نے کہا ہم نے کیا، میں نے کہا اس کا جواب ہم یہ دیا گیا کہ جس طرح توحید رسالت اور قیامت جو اصول دین ہے وہ پوری شریعہ آیات قرآن میں تھی، امامت کی بھی تھی جو نکال دی گئی، اور یہی بنیاد پر ہی مسئلہ تحریف قرآن کی۔ اب وہ جان چھڑانے لگا تو مودودی جو بیٹھا ڈاکٹر سلیم، اس نے مجھے کہا جی ان کا ایک سوال بہت خطرناک ہے اور کئی جگہ پیش کیا اس کا جواب نہیں ملتا۔ میں نے کہا کیا؟ یہ کہتے ہیں کہ وہ وقت صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں اہل بیت میں سے کتنے لوگوں کو صوبوں کا گورنر بنایا گیا اور فوجوں کا سپہ سالار بنایا گیا، اس کی لسٹ ہمیں دے۔ حضرت عمر کے زمانہ میں کتنے لوگوں کو بنایا گیا، اس کی لسٹ ہمیں دے۔ ایک غیر جانبدار مورخ جب اس کا مطالعہ کرے گا تو وہ اس نتیجہ پر پہنچے گا کہ اہل بیت سے کچھ سلوک اچھا نہیں کیا گیا۔
बाकी सबको आगे बढ़ाया गया, इनको पीछे फेंका गया। वो दूसरे भी मधुरी, हाँ जी ये सवाल इनका बड़ा मजबूत है जी, बहुत मन से पेश हुआ। मैंने कहा सवाल ही गलत है तेरे से। उनके वो कैसे? मैंने कहा वो तो सिद्दीक से क्यों शुरू हो गए, हजूर पाक से शुरू करो कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में कितने अहले बैत को किसी सूबों का गवर्नर बनाया। अब जब सब सोचने लगे तो कहने लगे जी उस जमाने में कोई इस उम्र का था, तो मैंने कहा सिद्दीक अकबर के जमाने में इमाम हसन हुसैन इस उम्र के थे कि उनको गवर्नर बनाया जाता। उनको किसी फौज का सिपा सालार बनाया जाता। मैंने कहा इस उम्र के कितने प्यार का रिश्ते दे ताकि हम पता करें। उनके वालिद हमेशा मुशीर सल्तनत रहे, अबू बकर सिद्दीक के भी, उमर फारूक के भी, उस्माने का नहीं करे। तो मैंने कहा ये तो सवाल इस तरह से गलत कर पाता। अब वो बड़े हैरान हुए कि हम तो इस सवाल को बड़ा सवाल समझते थे, ये तो कुछ भी नहीं निकला। आखिर वो डॉक्टर जाकिर हुसैन मुझे कहने लगा कि जी एक सवाल ये है कि इस्लाम का ऐलान है कि तमाम इंसानी जिंदगी के मसाइल का हल इसमें मौजूद है, दीनी मसाइल। ठीक है, कहते ये सिर्फ 30 साल चला कानून इस दुनिया में, उसके बाद क्या इस्लाम खुद नाकाम हो गया या इस्लाम का नाम लेने वालों ने इसको छोड़ा, कोई उससे अच्छा प्रोग्राम इनको मिल गया। ये अजीब बात है कि सिर्फ 30 साल ये निजाम चला है दुनिया में, उसके बाद चल ही नहीं सकता। मैंने कहा ये 30 साल किसने कहा है चला है, फुला अंग्रेज ने। मैंने कहा वो जिंदा है या मर गया हुआ है। अब वो सारे जिंदा था, तो उसने कादर होकर माना कि दीन इस्लाम का कानून जो है 30 साल चला है और इधर मुफक्कर इस्लाम कहता है 12 साल से आगे चला ही। इनसे तो वो कादर बहुत अच्छा है ना, जिसने 30 साल तक मान लिया ना कानून, ये कहते हैं 12 साल से आगे कानून इस्लाम का चला ही। इस पर तो उसकी बात है सारे, कहते हैं बात एक हम कुछ नहीं समझते आपसे, बोलता आपकी गलती है ना समझे। तो मैं हर ये कर रहा था कि खिलाफ से रास्ता में जो सियासी गलबा था वो भी इस्लाम की सदाकत की दलील थी या नहीं थी। ठीक, उसके बाद इस्लाम में खिलाफत रही या ना रही, पूरा 1000 साल बल्कि 1250 साल जो खिलाफत रही, 1300 साल के करीब, सारे के सारे सनातन बिना शिर्क से गारे संगती ही थे। अब अल्लाह तबारक व तआला ने जिनको खुलफा राशिदीन का वारिस बनाया है, कोई शाफी कह सकता है कि किसी मुल्क में फिका जाति नाबद रही, सिर्फ फिका मालकी नाबद रही, फिका हमरी नाबद रही? 1300 से 1365 तक फिका हनफी पूरी दुनिया इस्लामी का कानून बन गई। खिलाफते अब्बासिया भी तकरीबन 500 साल ये खिलाफत रही है, इस्लामी खिलाफत, और बहुत बड़ी अजीम खिलाफत। इतनी अजीम खिलाफत के खलीफा वासिफुल्लाह अब्बासी ये कहता है, एक दिन वो बाहर निकला तो देखा कि आसमान पर बादल का टुकड़ा तैर रहा है लेकिन बारिश वहां नहीं हुई, तो उसको खिताब करके कहता है कि जा जहां जाकर उसके बाद भेज चाहे बदल जहां भी करा जाए, जहां भी तू बरसेगा उससे जो फतेह दरून से पैदा आए होगी उसका उचरण से राज मेरे रूप में नहीं आएगा। यानी अपनी हुकूमत की वजह बयान कर रहा है। यही खलीफा है जिसने एक वक्त भेजा कि पुराने साथ में सत्तर जुलकर मैन का तस्करा है कि जुलकर मैन ने जाजूर माजूर के सामने एक दीवार बनाई थी, जाओ उसका पता कर दिया। वो वक्त गया नवाज से दिन कसलगार मुकद अपने क्याम रियाज नजार में लिखता है कि जब वो वक्त वापस आया वो किताब फारसी में है, नवाज साहब के अल्फाज ये है कि उस वक्त ने आकर कहा मुहाजरा ने साथ हवा जी ने इस्लाम दाखिल कि सत्तर जुलकर मैन के मुहाजर गुजर करीब रहने वाले
سے عباسیہ کا کوئی فرق نہیں. اتنی بڑی حکومت جو تھی ابھی وہاں تک اس کی سرحدیں نہیں پہنچی, مذہب ہنفی اس سے آگے نکل جاتے. یہاں سے اس جھوٹ کا بھی پول کھلتا ہے جیسے انگریزوں نے جھوٹ بولا تھا کہ اسلام تلوار کے زور سے پھیلا. بعض لوگ جھوٹ بولتے ہیں کہ حنفیت حکومت کے زور سے پھیلی. اگر حکومت کے زور سے پھیلتی تو حکومت کے دائرے کے اندر پھیلتی نا. یہ تو حکومت کی شرطوں کا علم بھی نہیں لوگوں کو حنفیت وہاں تک پہنچا. تو خلافت راشدہ کا قیام صداقت اسلام کی دلیل ہے یا نہیں؟ اور خلافت راشدہ کی وراثت جو ہے اللہ تبارک و تعالی نے صرف اور صرف حنفیوں کو دیا ہے. خلافت عباسیہ تقریباً کتنا عرصہ رہی؟ 500 سال. تاریخیں اٹھا کر دیکھیں جتنے امیر حج ہوتے تھے سارے حنفی, اکثر قاضی حنفی, اکثر آئین مساجد حنفی. ان کے بعد 200 سال سلجوقی خاندان حکمران رہا ہے, کٹر حنفی تھے یہ, کسی دوسرے مذہب کو جانتے نہیں. میں یہ پوچھتا ہوں کہ ان 500 سال میں مکہ شریف تھا یا نہیں؟ مدینہ شریف تھا یا نہیں؟ یہ دونوں شہر حرمین مکرمین اس زمانے میں بھی مرکز اسلام تھے یا نہیں تھے؟ اس کے بعد سلجوقی خاندان وہ ہے جس نے سب